नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि क्या एक इस्राएली तैयारा खुफिया तौर पर पाकिस्तान भी आया था। इस्राएली वजीर आजम के तैयारे के फ्लाइट डेटा के मुतल्लिक क्या हैरान कुन इंकशाफात हुए हैं और मोसाद के एक खुफिया ऑपरेशन का मामला क्या है। अगर आप इन खबरों की तफसील जानना चाहते हैं और आने वाले दिनों में भी अहम मामलात से आगाह रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अब बात करते हैं आज के मौजू पर, यानी इस्राएली वजीर आजम के तैयारे के फ्लाइट डेटा के मुतल्लिक क्या सनसनीखेज इंकशाफात हुए हैं और मोसाद के एक खुफिया मिशन का मामला क्या है। आपको इस मामले से जुड़े 3 इंतहाई अहम वाकयात और उनकी सनसनीखेज तफसीलात बताते हैं ताकि आप इस पूरे मामले को अच्छी तरह और आसानी से समझ सकें। तो सबसे पहले आपको बताएं कि इस्राएली एजेंसी मोसाद के चंद इंतहाई खतरनाक एजेंट्स एक खौफनाक मिशन पर दुबई पहुंचे। ये एजेंट्स इंतहाई खुफिया तरीके से कत्ल करने और लाशें ठिकाने लगाने में महारत रखते थे। इस खौफनाक मिशन की तैयारी में इस्राएली एजेंट्स के कुल 33 एजेंटों ने हिस्सा लिया। इन कातिल एजेंटों ने दुबई पहुंचने के लिए जाली शनाख्ती कार्ड बनवाए और 12 एजेंटों ने बरतानिया, आयरलैंड, फ्रांस, जर्मनी और ऑस्ट्रेलिया के पासपोर्ट इस्तेमाल किए और इन पासपोर्ट्स को इस्तेमाल करते हुए ये एजेंट दुबई पहुंच गए। अब दुबई पहुंचने के बाद इन एजेंटों ने मुख्तलिफ होटल्स में कमरे बुक कराए और ये दुबई भी मुख्तलिफ परवाजों से मुख्तलिफ मुल्कों से होते हुए पहुंचे ताकि किसी को शक ना हो। इनका जो मिशन था उसका बराह रास्त ताल्लुक यूएई, सऊदी अरब और इसराइल की हालिया डील से भी है। इन एजेंटों का मिशन यह था कि उन्हें इसराइल के लिए एक हाई वैल्यू टारगेट यानी इसराइल को एक इंतहाई मतलूब शख्सियत को निशाना बनाना था। ये जो अहम शख्सियत थी ये दुबई पहुंची थी। अब जिस होटल में ये इंतहाई अहम शख्सियत ठहरी, कुछ कातिल इसराइली एजेंटों ने इसके जो बराबर वाला होटल था उस होटल में कमरे बुक करा लिए। इन एजेंटों के पास जो फोन थे उनमें ऐसे सॉफ्टवेयर्स इंस्टॉल किए गए थे कि जदीद टेक्नोलॉजी से भी इन फोन जो सेट्स थे उनकी लोकेशन का पता चलाना तकरीबन नामुमकिन था। अब ये एजेंट्स जिस इंतहाई अहम शख्सियत को निशाना बनाने आए थे वो शख्सियत शाम 4 बजे अपने होटल से निकली और जब रात को 8:30 बजे अपने कमरे में वापस पहुंची तो उस दौरान इस्राएली एजेंट्स उस कमरे को एक जदीद जाली इलेक्ट्रॉनिक चाबी से खोलकर दोबारा बंद भी कर चुके थे। जैसे ही ये शख्सियत वापस अपने कमरे में पहुंची तो इस्राएली एजेंट्स उसका दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल हो गए और ये जो शख्सियत थी जिसे इस्राएली एजेंट्स निशाना बनाने आए थे उसका नाम महबूबुल मुबाह था। महबूबुल मुबाह फलस्तीनी तंजीम के अहम तरीन मिलिट्री विंग अल-कसाम के बानी थे जिन्होंने इसराइल को बेपनाह नुकसान पहुंचाया हुआ था। अब जब ये एजेंट्स महबूबुल मुबाह के कमरे में पहुंचे तो उन्होंने पहले महबूबुल मुबाह की टांगों को एक खास किस्म की खतरनाक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस से झटका लगाया और ये एक ऐसी डिवाइस थी जिसके झटके से इंसान का दिमाग माऊफ हो जाता है। उसके बाद जब वो बेहोश हो गए तो उनके सर पर इसी डिवाइस से एक और झटका लगाया गया जिससे उनकी मौत इस तरीके से हुई कि ये एक बिल्कुल आम तबई मौत और कुदरती मौत लगती थी और लगता नहीं था कि ये एक कत्ल का मामला हो सकता है। दुबई पुलिस पहले 2 दिन तक यही समझती रही कि ये मौत कुदरती है, लेकिन बाद में जब तफसीली तहकीकात हुई और कुछ सीसीटीवी फुटेजेस मिली तो पता चला कि ये कत्ल इस्राएली एजेंटों ने किया है। उसके बाद दुबई पुलिस ने इंटरपोल के जरिए इन एजेंटों के वारंट भी जारी करवाए।
یہ ایجنٹ پکڑے تو نہیں گئے لیکن اصل کہانی وہاں سے شروع ہوتی ہے، اور وہ کہانی یہ ہے کہ 2010 میں ہونے والے اس قتل کے بعد حال ہی میں اسرائیلی ایجنسی موساد کے سربراہ نے یو اے ای اور سعودی عرب کے کئی خفیہ دورے کیے۔ اب بہت سے حلقوں نے یہ سوالات اٹھانا شروع کر دیے ہیں کہ دبئی میں جو قتل کیا گیا محبوب المبوغ کا، کیا وہ بھی کسی بڑے سمجھوتے کا حصہ تو نہیں تھا؟ اور اب واپس آتے ہیں اسرائیلی وزیر اعظم کے جہاز کے حیران کن ڈیٹا کے معاملے پر، اور ساتھ ہی آپ کو یہ بھی بتاتے ہیں کہ اسلام آباد میں یو اے ای کے سفیر نے اس پورے معاملے کے متعلق کیا حیران کن بیان دیا تھا۔ تو معاملہ یہ ہے کہ اسلام آباد میں یو اے ای کے سفیر نے کہا تھا کہ 28 اسلامی ممالک اس نتیجے پر پہنچ چکے ہیں کہ اسرائیل سے محاذ آرائی کے بجائے امن قائم کرنا خطے کے لیے زیادہ بہتر ہے۔ یعنی ان کا تاثر یہ تھا کہ 28 اسلامی ممالک اسرائیل کے ساتھ تعلقات بحال کرنے والے ہیں اور اسے تسلیم کرنے والے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ 28 اسلامی ممالک کا موقف ایک طرف ہوگا اور پاکستان کا موقف دوسری جانب، جس پر وزیر اعظم عمران خان پوری طرح ڈٹے ہوئے ہیں کہ پاکستان اس وقت تک اسرائیل کو تسلیم نہیں کرے گا جب تک مسئلہ فلسطین کا منصفانہ حل نہیں ہو جاتا۔ بہرحال واپس آتے ہیں اس معاملے پر کہ اسرائیلی وزیر اعظم کے طیارے کے ڈیٹا کے متعلق کیا حیران کن انکشافات ہوئے ہیں، اور آگے چل کر اس معاملے پر بھی بات کریں گے کہ کیا ایک اسرائیلی طیارہ خفیہ طور پر پاکستان بھی آیا تھا۔ تو پہلے آپ کو بتائیں کہ تل ابیب سے سعودی عرب جانے والا طیارہ ایک اسرائیلی بزنس مین کا تھا، یعنی اسرائیل کی ایک بڑی کاروباری شخصیت کا یہ نجی جہاز تھا۔ اس سے پہلے اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو جو بیرونی دورے کرتے رہے ہیں، ان میں وہ یہی طیارہ استعمال کرتے رہے ہیں۔ یہ طیارہ اتوار کی دوپہر تل ابیب سے اڑا اور اس جہاز نے ایجپٹ کے ایسٹرن کوسٹ کا فضائی راستہ لیا اور پھر سعودی عرب کی طرف مڑ گیا۔ یہ طیارہ جی ایم ٹی ٹائم زون کے مطابق 6:30 پر سعودی عرب کے شہر نیوم میں لینڈ کر گیا۔ اب سعودی عرب کا یہ جو نیوم شہر ہے، اس کے بارے میں آپ کو بتائیں کہ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان نے اس شہر کو ایک ہائی ٹیک ٹورزم ہب کے طور پر پلان کیا تھا۔ یہ شہر اردن اور مصر کی سرحد کے قریب ہے، اور اسرائیل کی جو جنوبی پٹی ہے اس سے یہ شہر کوئی 44 میل دور ہے، یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ صرف 70 کلومیٹر دور ہے۔ اس شہر میں اسرائیلی وزیر اعظم کی سعودی ولی عہد محمد بن سلمان سے خفیہ ملاقات ہوئی۔ اس ملاقات میں امریکی وزیر خارجہ بھی موجود تھے۔ اسرائیلی میڈیا کے مطابق تل ابیب سے آنے والے طیارے میں موساد کے سربراہ بھی موجود تھے۔ یہ طیارہ 5 گھنٹے تک نیوم شہر میں رہا اور 5 گھنٹے بعد اس نجی طیارے نے تل ابیب کی جانب واپس پرواز کی۔ اور اب بات کرتے ہیں کہ کیا اسرائیل کا خفیہ طیارہ اسی طرح پاکستان بھی آیا تھا؟ تو معاملہ یہ ہے کہ ایک اسرائیلی اخبار کے ایڈیٹر نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ ایک اسرائیلی جہاز کی پرواز کو خفیہ رکھا گیا۔ اس جہاز نے پہلے اردن میں لینڈ کیا اور اس کے بعد یہ جہاز اردن سے اڑا اور اسلام آباد لینڈ کر گیا۔ اس صحافی کے مطابق اردن میں اس جہاز کو لینڈ کروانے کا مقصد یہ تھا کہ اس پوری فلائٹ کو خفیہ رکھا جا سکے۔ اس صحافی نے اس سلسلے میں فلائٹ ڈیٹا کی ایک ویب سائٹ کا حوالہ دیا تھا۔ اس صحافی کے مطابق 24 اکتوبر 2018 کو یہ جہاز 10 گھنٹے تک اسلام آباد ایئرپورٹ پر کھڑا رہا اور پھر اسی روٹ سے واپس چلا گیا۔ دوسری جانب جس ویب سائٹ سے یہ ڈیٹا لیا گیا تھا، اس نے اس جہاز کی پاکستان آمد کی تصدیق نہیں کی تھی، اور پاکستانی حکام اور جو سول ایویشن ہے اس نے بھی اس خبر کی مکمل طور پر تردید کی تھی۔ لیکن اس معاملے پر قومی اسمبلی میں بہت ہنگامہ ہوا تھا۔
بعد میں یہ خبر دینے والے صحافی نے کہا تھا کہ ہو سکتا ہے کہ اس جہاز نے اسلام آباد ایئرپورٹ پر لینڈ نہ کیا ہو اور یہ جہاز صرف اسلام آباد ایئرپورٹ کے اوپر سے گزرا ہو۔ یہاں اہم بات یہ بھی ہے کہ وزیر اعظم آن ریکارڈ یہ بیان دے چکے ہیں کہ پاکستان پر اسرائیل کو تسلیم کرنے کے حوالے سے دباؤ ہے، لیکن پاکستان کا اور وزیر اعظم کا دو ٹوک موقف یہی رہے گا کہ مسئلہ فلسطین کے حل تک پاکستان اسرائیل کو تسلیم نہیں کرے گا۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔